बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं दी नेशन गाइडर। मैं हूं काशिफ नईम। नेशन गाइडर के देखने वालों, सुनने वालों और चाहने वालों को मेरा अस्सलाम वालेकुम। डियर व्यूअर्स, हम बात कर रहे हैं ख़त्म नबूवत की। हम बात कर रहे हैं अहमदियों के बारे में कि वो क्या हैं। इस फितने के बारे में हम आपको दे रहे हैं आगाही। हम चाहते हैं कि हमारी आने वाली नई नस्ल इस बात से मुकम्मल तौर पर आगाह हो कि ये अहमदी कौन हैं, ये फितना क्या है और क्यों ये इस्लाम के दर पे हैं और हम क्यों इनसे इस कदर ज़्यादा नफ़रत करते हैं और इसकी वजह क्या है। क्योंकि ये नई नस्ल को ये जानना बहुत ज़रूरी है ताकि हम ख़त्म नबूवत के पहरेदार बन सकें और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिर ज़मां होने की गवाही दे सकें। दोस्तों, हमने पिछली जो वीडियोस बनाई हैं उन वीडियोस के अंदर हमने आपको अहमियत के बारे में बहुत सी मालूमात दी हैं, उनके अकायद के बारे में बताया है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे उसने सिर्फ नबूवत का दावा ही नहीं किया बल्कि वही के बारे में बताया कि उन पर वही नाज़िल होती है। इसके अलावा हम आपको आज की इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कि मिर्ज़ा और उसके जो उम्मती हैं उनके अकायद क्या हैं, इत्तिकाद क्या हैं, ये भी मुकम्मल तफसील से आपके साथ शेयर करेंगे। तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं और आपको बताते हैं कि किस तरह से मिर्ज़ा अहमद कादियानी ने नज़ूल वही के बारे में भी झूठे दावे किए हैं। दोस्तों, दावा नबूवत करने के बाद मिर्ज़ा ने ऐलान किया कि उस पर वही बारिश की तरह उतरती है और उसकी इस वही के चंद नमूने उन्हीं की किताब हकीकतुल वही में से पेश करते हैं। इसका मकसद सरहन आपको मालूमात देना है। आपको किसी भी किस्म की तबलीग या इनकी अशात बिल्कुल भी हमारे मकासद में शामिल नहीं है, बल्कि इसलिए पेश कर रहे हैं ताकि इस गलाजत को आप अच्छी तरह समझ सकें। हमारे लिए ये मुमकिन नहीं है कि इस मुख्तसर सी वीडियो के अंदर हम आपको तफसील से बताएं कि कुरान मजीद की किन किन आयात को सियाको सबाक से अलहदा करके इजाफे के साथ अपने मज़मूम मकासद के लिए इस्तेमाल किया है। हमने अर्ज़ किया था कि मिर्ज़ा साहब ने दीन और ईमान में फितना डालने की नहायत मज़मूम साजिशें की हैं। इस साजिश का नतीजा वो वही है जिसके नज़ूल का मिर्ज़ा साहब दावा करते हैं। यूँ तो उनकी तमाम वही इलाही के साथ एक खुला मजाक और इंतहाई गुस्ताख जसारत है, लेकिन हम इस वही के चंद नमूने पेश करने पर इत्तफाक कर रहे हैं जिसके अंदर उसने कुरान पाक की मुख्तलिफ आयात को तहरीफ करके अपनी वही के तौर पर पेश किया है। तो पेश करते हैं। सबसे पहले सूरत बनी इसराइल की पहली आयत कुरान मजीद में इस तरह से है, पाक है वो ज़ात जो ले गया एक रात अपने बंदे को मस्जिद हराम से दूर की उस मस्जिद तक जिसके माहौल को उसने बरकत दी ताकि वो उसे अपनी कुछ निशानियों का मुशाहिदा कराए। हकीकत में वही है सब कुछ सुनने और देखने वाला। मगर दोस्तों, मिर्ज़ा साहब बकौल उनके जब वही उतरी तो इस तरह नाजिल हुई, माअज़ल्लाह, अल्लाह ताला माफ़ करे। ये हकीकतुल वही सफ़ा 88 और 99 पर है, जिसके अंदर वो फरमाते हैं, क्या कहते हैं? वो कहते हैं जो खुद मिर्ज़ा साहब ने फरमाया है वो पाक ज़ात वही खुदा है जिसने एक रात तुझे सैर करा दिया। उसने इस आदम को पैदा किया और फिर इसको इज्जत दी। ये रसूल खुदा है। तमाम नबियों के पैराए में यानी हर एक नबी की एक ख़ास सिफ्त इसमें मौजूद है। तुझे बशारत हुआ, ऐ मेरे अहमद, तू मेरी मुराद और मेरे साथ है। तेरा बेद मेरा बेद है, मैं तेरी मदद करूँगा। सूरह बकरा की आयत नंबर 35 कुरान मजीद में इस तरह से है दोस्तों के फिर हमने आदम अलैहिस्सलाम से कहा कि तुम और तुम्हारी बीवी दोनों जन्नत में रहो और यहाँ बाफरागत जो चाहो खाओ, मगर उस दरख्त का रुख ना करना वरना जालिमों में शुमार होगे। मगर बकौल मिर्ज़ा साहब उन पर वही यूं नाज़िल हुई, माअज़ल्लाह। तर्जमा जो खुद मिर्ज़ा साहब ने किया, माअज़ल्लाह, ए आदम तू और तेरे दोस्त बहिश्त में दाखिल हो, और ए मरियम तू और तेरे दोस्त बहिश्त में दाखिल हो। ए अहमद गुलाम अहमद तू और तेरे दोस्त बहिश्त में दाखिल हो। तुझे मदद दी जाएगी और मुखालिफ कहीं गए अब गुरेज की जगह नहीं। वो लोग जो काफिर हुए और खुदा की राह के माने हुए, उनका एक फारसी असल आदमी मुराद गुलाम अहमद ने रद्द किया। खुदा इसकी कोशिश का शुक्रगुजार है। दोस्तों, सूरत लहब की पहली 2 आयात कुरान मजीद में यूं हैं, टूट गए अबू लहब के हाथ और तबाह हो गया वो उसका माल और जो कुछ उसने कमाया वो उसके किसी काम ना आया। लेकिन मिर्ज़ा पर बकौल उनके जब वही नाज़िल हुई तो इस तरह से हुई, माअज़ल्लाह। इसका तर्जमा और तफसीर मिर्ज़ा ने खुद की है। तर्जमा, माअज़ल्लाह, हलाक हो गए दोनों हाथ अबू लहब के और आप भी हलाक हो गया।
اس جگہ ابو لہب سے مراد ایک دہلوی مولوی ہے جو فوت ہو چکا ہے اور پیشین گوئی 25 برس کی ہے جو براہین احمدیہ میں درج ہے، اور یہ اس زمانہ میں شائع ہو چکی ہے جبکہ میری نسبت تکفیر کا فتویٰ بھی ان مولویوں کی طرف سے نکلا تھا۔ تکفیر کے فتوے کے بانی بھی وہی دہلی کا مولوی تھا جس کا نام خدا تعالیٰ نے ابو لہب رکھا۔ اس کو نہیں چاہیے تھا کہ اس معاملے میں دخل دیتا، مگر ڈرتے ڈرتے اور جو کچھ تجھے رنج پہنچے گا وہ تو خدا کی طرف سے ہے، اس جگہ ایک فتنہ برپا ہوگا، پس صبر کر جیسا کہ اولو العزم نبیوں نے صبر کیا معاذ اللہ۔ یہ انہوں نے قوسین کے اندر یہ ساری تحریر لکھی ہوئی ہے، یہ جو میں پڑھ رہا تھا یہ انہوں نے پوری کی پوری ایز اٹ از کتاب میں لکھی ہوئی ہے۔ دوستو سبھی کو معلوم ہے کہ قرآن مجید میں ابو لہب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا، لیکن مرزا صاحب نے نہایت ہی عیاری سے اس کی تفسیر اس طرح فرمائی کہ اس کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کر سکیں۔ کیا یہ قرآن مجید کے ساتھ کھلا مذاق نہیں؟ کیا اس کے معروف معنوں کو چھوڑ کر اپنے مطلب کے لیے نئے معنی نہیں پہنائے ہیں؟ وہی ان پر صرف عربی ہی میں نہیں اتری بلکہ انگریزی، اردو، فارسی، عبرانی، جاپانی اور دنیا کی نہ جانے کن کن زبانوں میں اترتی رہی۔ ایک جگہ وہی اردو میں یوں اتری: خدا تیرے سب کام درست کر دے گا اور تیری ساری مرادیں تجھے دے گا، رب الافواج اس طرف توجہ کرے گا۔ اس کا نشان مدعا یہ ہے کہ قرآن شریف خدا کی کتاب اور میرے منہ کی باتیں ہیں۔ حقیقت الوحی صفحہ 83 اور 84 ہے۔ ایک اور جگہ کیا لکھتے ہیں کہ ترجمہ تو مجھ سے بمنزلہ میرے عرش کے ہے، تو مجھ سے بمنزلہ میرے فرزند کے ہے۔ یہ حقیقت الوحی صفحہ 86 پر ہے۔ آخر میں ہم ان کی تحریفی کمالات کا ایک نیا نمونہ پیش کرنا چاہتے ہیں کہ کس طرح مرزا احمد قادیانی نے قرآن مجید کی دو مختلف آیات کو جوڑ کر اپنے مطلب کی بات نکالنے کی کوشش کی ہے۔ ترجمہ اور یہ کہ ہم نے اس گھر کعبہ کو لوگوں کے لیے مرکز اور امن کی جگہ قرار دیا تھا اور لوگوں کو حکم دیا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام جہاں عبادت کے لیے کھڑا ہوتا ہے اس مقام کو مستقل جائے نماز بنا لو، اور ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو تاکید کی تھی کہ میرے اس گھر کو طواف اور اعتکاف اور رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک رکھو۔ اور دوسری جگہ سورۃ النساء میں 47ویں آیت کا آخری حصہ یوں ہے، ترجمہ یاد رکھو کہ اللہ کا حکم نافذ ہو کر رہتا ہے۔ اب مرزا صاحب ان دونوں آیات کو محلہ بالا کچھ حصے لے کر اپنے اضافے کے ساتھ اس طرح فرمایا ہے، معاذ اللہ۔ ترجمہ معاذ اللہ، سو تم اس ابراہیم کے مقام سے عبادت کی جگہ بناؤ، یعنی اس نمونے پر چلو۔ ہم نے اس کو قادیان کے قریب اتارا ہے اور وہ عین ضرورت کے وقت اتارا ہے اور ضرورت کے وقت اترا ہے۔ خدا اور اس کے رسول کی پیشگوئی پوری ہوئی اور خدا کا ارادہ پورا ہونا ہی تھا۔ اس خدا کی تعریف ہے جس نے تجھے مرزا غلام احمد مسیح ابن مریم بنایا ہے۔ وہ اپنے کاموں سے پوچھا نہیں جاتا اور لوگ پوچھے جاتے ہیں۔ خدا نے تجھے ہر ایک چیز میں سے چن لیا۔ دوستو کس طرح مرزا احمد قادیانی نے قرآن مجید کی ان آیات کا استعمال کیا اور اس میں اپنی طرف سے اضافہ فرمایا۔ قرآن مجید میں مقام ابراہیم کعبۃ اللہ کے اس مقام کو کہا گیا ہے جہاں سے کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کعبہ فرمائی تھی۔ آج تک وہ مقام بھی موجود ہے اور مقام ابراہیم کے نام سے مسموم ہے۔ طواف کعبہ کے بعد وہاں 2 رکعت نفل ادا کرنے مناسک طواف میں شامل ہے، لیکن مرزا صاحب نے اس آیت کے آگے قدیہ من قادیان کے الفاظ بڑھا کر یہ تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ آئندہ سے قادیان نعوذ باللہ مقام ابراہیم کے مترادف ہے۔ اب ان عبارات کے نہایت مختصر نمونے ہیں۔ اگر آپ حقیقت الوحی اور براہین الاحمدیہ کا مطالعہ کر سکیں جن دونوں کتابوں کو احمدیوں کے دونوں فرقے مانتے ہیں تو آپ یہ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے کہ قرآن مجید کی کس قدر بے حرمتی کی گئی ہے، اور مرزا صاحب جس وحی کے مدعی ہیں دراصل قرآن مجید کے ساتھ ایک کھلا مذاق ہے اور مسلمانوں کی دینی حمیت کے لیے کھلا چیلنج ہے۔ دوستو اس طرح ہماری یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ مرزا صاحب اور احمدی حضرات دین میں فتنہ پردازی کرتے ہیں۔ یہ دروازہ ایک مرتبہ کھل گیا تو ان فتنوں کا سد باب مشکل ہو جائے گا اور قرآن مجید میں تحریف و تصریف کا ایک ایسا سلسلہ چل پڑے گا کہ ہر فتنہ پرداز نہ جانے اس میں کیا کیا فتنہ پردازی کرے گا۔ دوستو بات یہاں سے بھی آگے اور بڑھتی چلی گئی۔ ہم آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں کہ احمدیوں کی اشتعال انگیزیاں کیا کیا ہیں۔ احمدیوں کی مختصر سی تاریخ کا مطالعہ کیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ ابتدا سے ہی یہ تحریک امت مسلمہ کی دل آزاری کرتی رہی ہے اور ہمیشہ اس کی یہی کوشش رہی ہے کہ امت مسلمہ کو اشتعال دلا کر ان کی توجہ اصل مسئلہ سے ہٹا کر اس کا رخ
تشدد اور لا قانونیت کی طرف موڑ دیا جائے۔ مرزا غلام احمد قادیانی کی تحریریں ایسی دل آزار اور اشتعال انگیز ہیں کہ کسی بھی غیرت مند باہمیت مسلمان کا پیمانہ صبر لبریز کرنے کے لیے کافی ہیں۔ دوستو، لائک کریں میری ویڈیو کو، سبسکرائب کریں میرے چینل کو اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں، اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ میری ہر اگلی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ہم اپنی اگلی آنے والی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح سے احمدیوں کی اشتعال انگیزیاں بڑھتی چلی گئی اور انہوں نے مسلمانوں کو کیسے کیسے اشتعال میں ڈالا۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔